محترم بزرگوں اور دوستوں، آج میں آپ کے سامنے عقائد کے تعلق سے کچھ باتیں بیان کرنا چاہتا ہوں. امید ہے کہ آپ حضرات غور سے سنیں گے. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات النعیم. بے شک جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے نیک عمل کیے ان کے لیے نعمتوں کے باغات ہوں گے. ایک حدیث میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص گواہی دے دے اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے، تو اللہ تعالیٰ اس پر جہنم کی آگ کو حرام کر دے گا. میرے پیارے بھائیو، عقیدہ مسلمان کے لیے وہ بنیادی چیز ہے جس پر پورا دین کی حمایت کھڑی ہوتی ہے. جس کا عقیدہ جتنا صحیح اور مضبوط ہوگا، اس کا عمل بھی اتنا صحیح اور مضبوط ہوگا. اور جس کا عقیدہ جتنا کمزور ہوگا، اس کا عمل بھی اتنا ہی کمزور ہوگا. لہذا عقیدہ کو صحیح کرنا اور دل کے عقیدے کو مضبوط بنانا ہر مسلمان کے لیے ضروری ہے. بس میں انہیں چند باتوں پر اپنی تقریر ختم کرتا ہوں. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.